तुम भी करके उनका चर्चा, तुम भी करके उनका चर्चा, अपने दिल चमकाओ, तुम भी करके उनका चर्चा, अपने दिल चमकाओ, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اعلی حضرت فرماتے گئے کہ عرش حق گئے مسیح نبی رفعت رسول اللہ کی عرش حق گئے مسیح حشر میں آتے کھنی ہے حشر میں گاتے کھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کے کھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کتنا پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ کے نعر سے جس کو پیار ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے جس کو پیار ہے نعرہ جس نے لگایا نعرہ جس نے لگایا نعرہ جس نے لگایا اس کا بیڑا پار ہے رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تجھ سے جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہوں جنت رسول اللہ کے رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کے تو پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یہ ہمارے سید صاحب اللہ کا حکم تھا یہ فرمائش تھی اگر اجازت ہو تو سرکار خواجہ کی نماز کی چھٹی شریف ہے